سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی کر کی گئی جائیداد کی تفصیلات احتساب عدالت نے طلب کر لی۔ احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے اسحاق ڈار کی پاکستان میں موجود جائیداد فروخت کرنے سے متعلق درخواست پر سماعت کی۔ اس موقع پر قومی احتساب بیورو کے اسپیشل پروسیکیوٹر عمران شفیق عدالت میں پیش ہوئے، جس پر عدالت نے اسحاق ڈار کی کر کی گئی جائیداد کی تفصیلات طلب کرتے ہوئے سماعت میں وقفہ کر دیا۔